Shut up,
اللهم صل على سيدنا وعلى محمد وعلى آله وأصحابه سيدنا وبارك على محمد وبارك وسلم وصل عليه آمين. خالق الكائنات يا پروردگار عالم يا رب تیری توفیق سے تیری رحمت کے صدقے تیری کرم نوازی کے صدقے الہ العالمین تیرے ولی کامل مدد درپیش وقت کی بلند تر حلت سبھی شاہ حسین معروف ماد و عالم حسین محمد اللہ تعالی اسقاط عالیہ کے حاضری الہ العالمین تیرے پاک ہر میں تیرے حضور حاضر ہو کر تیرے محبوب نبی کریم رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث کے حضور سلام پیش کرنے کی استعانت حاصل کی ہے الہ العالمین اپنی پاک بارگاہ میں قبول و معاف آمین. الہ العالمین اسی طرح ہمیں امت حضرہ کے سائل کرے درود و سلام کی ثنائیں بلند کرنے کی توفیق عطا آمین. الہ العالمین اس مدد پاک کی برکت سے ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف آمین. ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا آمین. سبھی جائز حاجتیں ایک قرآن ایک تمنا ایک فرمان کے ولی قابل بندے درویش حضرت سعید شاہ حسین رحمۃ اللہ تعالی کے آستان عالیہ کے آنے والے زائرین زائرات حاضرین حاضرات سب کی حاجات کو پورا فرمان آمین. سب کی آسان آمین. سب کی مصیبتیں دور فرمان آمین. ہر والی آفتوں بلاؤں کو باؤ سے محفوظ فرمان آمین. اللہ العالمین جو بیمار ہے انہیں سے آمین. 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 جن دوستوں نے خصوصی طور پر دعاؤں کے لیے کہا ہے سب کے بیماروں کو صحت عطا فرما آمین. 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 جو بے اولاد ہے انہیں نیک سارے اولاد اطمینان عطا فرما آمین. والوں کی اولاد کو والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا آمین. الہ العالمین تیرے گھر میں جو خدمت کرتے ہیں دعائیں کرتے ہیں سنتے جس طرح کام کرتے ہیں الہ العالمین سب کی محبت کو اپنی بار بار کا میں قبول و مقبول فرما آمین. اس کا اجر نصیب عطا فرما آمین. الہ العالمین سب کے کاروبار میں عزت میں آمین. جو بے روزگار ہے انہیں حلال طیب پاکیزہ رزق عطا فرما آمین. جو بصری روزگار ہے ان کے رزق کی برکتیں اور خوشحالیاں عطا فرما آمین. اللہ العالمین دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی مسلمان پس رہے ہیں ظلم کے پنجے کا شکار ہیں الہ العالمین ظالموں کو رزق عطا فرما آمین. مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرما آمین. کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی نصیب فرما آمین. کشمیر کے مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا فرما آمین. دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی مسلمان پاکستان حسبِ بیکار ہیں اور فتح و نصرت عطا فرما آمین. الہ العالمین ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما آمین. اندرونی غدری اسلام کے خطرات سے محفوظ فرما آمین. یہود و حدود کی سازشوں کو ناکام بنا آمین. اسلام کو آپس میں اتحاد و اتفاق عطا فرما آمین. الہ العالمین تیرے ولی کامل مدد درویش حضرت چشتی شاہ حسین المعروف ماد و عالم حسین رحمۃ اللہ علیہ تعالی کے سرانہ و صفات کی ترتیبات میں الہ العالمین اس پروگرام کے جتنے بھی یہ پروگرام ہیں الہ العالمین خیر و عافیت سے ان کا انتظام کر فرما آمین. الہ العالمین ہم سب کے حال پر رحم فرما آمین. ہم سب پر اپنا خصوصی فضل و کرم آمین. الہی و حق ولی فاطمہ جبر قول ایمان کری فاطمہ اللہ و تمرد بنی و المبود و المدست و دامان آلی رسول الہی و حق سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آمین. ہاں جی السلام علیکم. میں آج آیا تھا مادھو لال سرکار کی ماشاءاللہ مسجد شریف میں جمعہ پڑھنے کے لیے. ماشاءاللہ بہت پیاری بہت بڑی مسجد ہے اور آج سے کل سے ماشاءاللہ مادھو لال سرکار کا عرس شروع ہے. تو کل 2 تاریخ ہے, 2 مارچ کو پہلا عرس کا پہلا دن ہے اور 3 دن تک ہے, یہ 5 تاریخ تک عرس ہے. تو آپ بھی سب عرس وغیرہ میں آئیں اور
یہاں پہ ماشاء اللہ بڑی محفل میلاد ہونی ہے اور اس میں آپ شرکت کر کے ثواب دارین حاصل کریں. اور آئیں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین مبارک والے قدم کے نشانات بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نالین مبارک کے قدموں کے پیروں کے نشانات. ماشاء اللہ ان کی زیارت کریں, ماشاء اللہ دیکھیں قدم مبارک کے نشان. الصلاة والسلام علیکم رسول اللہ وعلیٰ آلہ سیدی احمد وعلیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.